बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक स्टोरी बाइबल के प्यारे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। इस रूहे ज़मीन पर बहुत सारे ऐसे बादशाह आए जिन्होंने इस कायनात के रब्बुल अज़ीम के निज़ाम को बदलने की भरपूर कोशिशें की और ख़ुद को खुदा समझ बैठे और खुदाई का झूठा दावा करने लगे। खुदाई का दावा करने वालों में से एक ऐसा बादशाह भी था जिसको अल्लाह ताला ने रूहे ज़मीन पर बादशाहत अता की। इसके बावजूद इस बदबख्त ने न सिर्फ खुदाई का झूठा दावा किया बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात को जंग के लिए ललकारने लगा और माज़ अल्लाह ताला को जंग करने का कहने लगा। रब की ज़ात को जंग के लिए कहने वाला बदबख्त बादशाह कौन था? और जब इसने अल्लाह ताला को जंग के लिए कहा तो रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे और किस मखलूक के ज़रिए इसको हलाक किया और तमाम आने वाले इंसानों के लिए इसको निशान इबरत बना दिया। इस रूहे ज़मीन पर 4 ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया की हुकूमत अता फरमाई थी। इनमें 2 बादशाह मुसलमान और 2 काफिर थे। मुसलमान बादशाहों में एक का नाम हज़रत ज़ुल्करनैन और दूसरे का नाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम था, जिन्हें अल्लाह ताला ने नबूवत के दर्जे पर फाइज किया था। और काफरों में से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर था। ये बादशाही का झूठा दावा करने वाला नमरूद बाबुल शहर का हाकिम था। इसका नाम नमरूद बिन कयान बिन कैस बिन साम बिन नूह था। कुरान मजीद में आता है कि अल्लाह ताला ने नमरूद को पूरे रूहे ज़मीन पर हुकूमत अता की थी और इसने 400 साल तक हुकूमत की थी। ये जाबिर और जालिम बादशाह था और इसके दौरे हुकूमत में बुत परस्ती आम थी। ये लोग अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा किया करते और नमरूद को अपना खुदा मानते थे और इसकी इबादत किया करते थे। इस नमरूदी ज़माने में बुत परस्ती आम थी। नमरूदों ने अपने अपने खुदाओं के तौर पर बहुत सारे बुत खाने बना रखे थे जिनकी ये लोग पूजा किया करते थे। इसके अलावा नमरूद खुद को खुदा कहलवाता था और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता था। अल्लाह ताला ने इस कौम की हदायत के लिए अपने प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस कुफर के ज़माने में नबूवत बख्शी और हज़रत इब्राहीम वही वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान रखते थे और बुतों की जगह अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। हज़रत इब्राहीम ने जब इस कौम को अल्लाह ताला को छोड़ बुतों की पूजा करते देखा तो आपने इस कौम को हदायत के लिए बुलाया और बुत परस्ती छोड़कर अल्लाह ताला की इबादत का हुक्म दिया। आपने फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात एक है, हमें इसी ही की इबादत करनी चाहिए। लेकिन ये नमरूदी कौम अपने कुफर और शिर्क से बाज ना आई और इस ही तरह बुतों की पूजा करती रही। एक दिन हज़रत इब्राहीम ने इस कौम के झूठे खुदाओं को इस कौम के सामने झूठा करने का इरादा किया। हज़रत इब्राहीम उस मकाम पर तशरीफ़ ले गए जहाँ पर इनके तमाम बड़े बड़े बुत रखे थे। हज़रत इब्राहीम ने इस कौम के तमाम बुतों को तोड़ दिया और इसका इल्ज़ाम बड़े बुत पर लगा दिया। लेकिन ये नमरूदी कौम जब अपने बुत खाने में वापस आए तो इन्होंने देखा कि तमाम बुत टूटे पड़े हैं और ये लोग अच्छी तरह जानते थे कि हमारे दरमियान सिर्फ इब्राहीम ही ऐसा शख्स है जो बुतों के ख़िलाफ़ बातें करता है और बुत परस्ती छोड़कर अल्लाह की इबादत का हुक्म देता है। लिहाजा नमरूदियों ने अपने खुदाओं को टूटा देखा तो समझ गए कि ये काम इब्राहीम का ही है और इन्होंने हज़रत इब्राहीम से बदला लेने के लिए इनको कत्ल करने का मंसूबा बनाया। चुनाचा ये तमाम नमरूदी नमरूद के दरबार में हाजिर हो गए और नमरूद को सारी कहानी बताई। नमरूद ये बात सुनकर आग बगोला हो गया और हज़रत इब्राहीम को सज़ा देने का कहने लगा और इसने ये हुक्म सारिद कर दिया कि एक मकाम पर आग जलाई जाए और उसमें हज़रत इब्राहीम को डाल दिया जाए। लिहाजा इन लोगों ने एक बहुत बड़े वसी मैदान में लकड़ियां जमा करके उसमें आग लगा दी
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈال دیا۔ اس آگ کے شعلے جو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائی تھی آسمان کو چھو رہے تھے، لیکن جیسے ہی آپ آگ کے اندر تشریف لے گئے تو اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو آپ کے لیے گلزار بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آگ سے فرمایا کہ تم ابراہیم پر سلامتی والی اور ٹھنڈی ہو جاؤ، اور آگ ویسے ہی ہو گئی۔ آپ چند دن تک اس آگ میں رہے اور اللہ تعالیٰ کی خاص فضل و رحمت آپ پر رہی، اور جو سکون اللہ تعالیٰ نے آپ کو آگ میں عطا کیا اس سے قبل پہلے کبھی آپ کو نہ ہوا تھا۔ کچھ روز بعد آپ اس آگ سے زندہ واپس تشریف لے آئے۔ یہ منظر دیکھ کر تمام نمرودی حیران رہ گئے، لیکن یہ سب دیکھنے کے بعد بھی وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان نہ لائے اور اپنی بت پرستی میں لگے رہے، اور حضرت ابراہیم بھی اپنے ارادے سے پیچھے نہ ہٹے اور اس قوم کو حق توحید کی دعوت دیتے رہے۔ حضرت ابراہیم نے کئی دفعہ نمرود کو بھی سمجھایا کہ کفر شرک سے باز آ جائے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو قبول کر لے۔ نمرود حضرت ابراہیم کی باتیں سن کر، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا سن کر انکار کرتا رہا اور اس کا منکر بنتا رہا۔ نمرود نے ایک مناظرہ رکھا اور اس نے حضرت ابراہیم کے سامنے خدائی کا دعویٰ کر دیا، اور حضرت ابراہیم سے مناظرے کے دوران ایک سوال کیا کہ تمہارا رب کون ہے؟ حضرت ابراہیم نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یہ بات سن کر وہ نمرود ہنسنے لگا اور حضرت ابراہیم سے کہنے لگا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ اس نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت کا حکم ہوا تھا۔ ان میں سے نمرود نے ایک قیدی کو قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا، اور تکبر کے ساتھ آپ کی طرف دیکھ کر کہنے لگا کہ دیکھو میں بھی زندگی اور موت دے سکتا ہوں۔ اس کے بعد نمرود نے پھر پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے؟ حضرت ابراہیم نے نمرود کی عقل کے مطابق نمرود کو جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اگر تم خدا ہو تو اپنے آپ کو ثابت کرو اور سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھاؤ۔ یہ بات سنتے ہی نمرود کے رنگ اڑ گئے اور وہ تمام قوم کے سامنے ذلیل اور خوار ہو گیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ اگر تمہارا خدا اتنا ہی سچا ہے تو اس کو کہو کہ مجھ سے جنگ کرے۔ حضرت ابراہیم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور انہوں نے آپ کے کان میں آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میرے رب العزت کا لشکر جنگ کرنے کو تیار ہے۔ نمرود نے کہا کہ مجھے 3 دن کا وقت دیا جائے۔ نمرود کی بادشاہت پوری دنیا پر تھی۔ اس نے پوری دنیا کے بہت بڑے جنگجوؤں کو اکٹھا کیا اور خطرناک ہتھیار جمع کر لیے، اور 3 دن بعد نمرود نے تکبر کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اپنے خدا کو کہو کہ اپنا لشکر بھیجے، میرا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ تب اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک ایسا لشکر بھیجا جس نے پورے آسمان کو ڈھک لیا، اور مچھروں نے نمرودی فوج پر حملہ کر دیا، یہاں تک کہ ان کا گوشت نوچ کر کھا گئے اور ان کا خون پی گئے اور ہڈیاں بچ گئی۔ جب نمرود نے یہ دیکھا تو وہ خوف زدہ ہو گیا اور اپنی محل کی طرف بھاگا اور اپنی بیوی کے کمرے میں جا کر چھپ گیا۔ تب ایک لنگڑا مچھر نمرود کے پیچھے اس کے محل میں داخل ہوا، اور اس کو دیکھ کر نمرود نے کہا کہ یہی وہی مخلوق ہے جس نے ہمارے لشکروں کو شکست دے دی ہے۔ وہ لنگڑا مچھر اسی گفتگو کے دوران نمرود کے ناک کے ذریعے اس کے دماغ میں چلا گیا اور اس کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ جب وہ نمرود کے دماغ کو چاٹتا تھا تو اس کو بے حد اذیت ہوتی تھی اور یہ ٹکرے مارتا تھا، لہٰذا نمرود نے اپنے دربار میں آنے والے ہر شخص کے لیے یہ قانون نافذ کر دیا کہ وہ جب بھی نمرود کے دربار میں آئیں گے اس کے سر پر 10 جوتے ماریں گے۔ جوتے مارنے کی وجہ سے نمرود کو وقتی سکون ملتا اور پھر تکلیف شروع ہو جاتی۔ نمرود اسی طرح سے اس تکلیف میں مبتلا رہا اور اس حقیر لنگڑے مچھر
کی وجہ سے دیواروں میں ٹکرے مارتا اور سلاخوں سے سر پیٹتا اور اس حقیر مخلوق کی وجہ سے ہلاک ہو کر مر گیا۔ جب بھی کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو للکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا انجام نمرود جیسا ہی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا تمام سب لوگوں کا محافظ ہو اور ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں نمرود اور حضرت ابراہیم کا یہ واقعہ جان کو آپ لوگوں کو خوشی محسوس ہوئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایک ایسی ہی خوبصورت ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔